الله أكبر الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وإمامنا وقدوتنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. معزز ناظرین اور ناظرات، آج کے اس سوال جواب کے سیشن میں ہمارے اپنے سامنے کچھ سوالات ہیں. میں اللہ تعالیٰ کی مدد سے قرآن و حدیث کی روشنی میں ان سوالات کے جواب دینے کی کوشش کرتا ہوں. پہلا سوال اس میں یہ کیا جا رہا ہے کہ کیا اپنے پیدائش کے دن روزہ رکھ سکتے ہیں؟ یہاں انہوں نے سوال برتھ ڈے بھی لکھا ہوا ہے کہ جس طرح سے لوگ اپنے یوم پیدائش کو خوشی مناتے ہیں، برتھ ڈے مناتے ہیں، تو کیا اس طرح سے روزہ رکھ سکتے ہیں؟ یہ سوال کیا جا رہا ہے. پیدائش کے دن کو روزہ رکھنے کا کوئی ثبوت شریعت کی روح سے ہمیں ملتا نہیں ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیر اور جمعرات کے دن کے روزے رکھا کرتے تھے. آپ سے جب پوچھا گیا کہ آپ پیر کے دن کا روزہ رکھتے ہیں، تو آپ نے یہ جواب دیا کہ پیر کا دن میں پیدا ہوا اور پیر ہی کے دن مجھ پر وحی نازل کی گئی. ایک اور حدیث میں آپ نے یہ بھی فرمایا کہ پیر اور جمعرات، ان دو دنوں میں بندوں کے اعمال اللہ رب العالمین کے روبرو پیش کیے جاتے ہیں، تو میں چاہتا ہوں کہ میں جب میرا عمل اللہ تعالیٰ کے پاس پیش کیا جائے، تو میں روزے کی حالت میں رہوں کہ روزے کا عمل بھی میرا اس میں پیش ہو جائے. ایک اور حدیث میں آپ نے فرمایا کہ پیر کا دن اور جمعرات کا دن اللہ تعالیٰ بندوں کے گناہوں کو معاف فرماتا ہے. تو کئی چیزیں پیر کے دن کے روزے میں داخل ہیں، لیکن ایک بات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی بتائی کہ پیر کے دن میری ولادت ہوئی، یعنی کہ میں پیدا ہوا، مگر آپ کے پیدا ہونے کی وجہ سے آپ پیر کا روزہ رکھتے ہیں، یہ صرف آپ نے نہیں بتایا، بلکہ ساتھ میں بہت ساری اور بھی وجوہات اس کی بتائیں کہ پیر کے دن مجھ پر وحی کا نزول ہوا، اور آپ نے بتایا کہ پیر کے دن جی بندوں کے اعمال اللہ رب العالمین کے روبرو پیش کیے جاتے ہیں. تو یہ سب وجوہات ہیں جس کی لیے یا جس کی وجہ سے آپ پیر کے دن کا روزہ رکھا کرتے تھے. ورنہ ایک بات یہ بھی یہاں پر کہ جیسے برتھ ڈے جو کہ سال میں ایک مرتبہ مناتے ہیں لوگ، مگر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سال میں ایک مرتبہ اپنی جو ہے کہ پیدائش کے دن میں روزہ نہیں رکھا، بلکہ پیر کے ہر پیر کو آپ روزہ رکھا کرتے تھے. یہ آپ کی سنت تھی، معمول تھا آپ کا. لیکن بہرحال پھر بھی کوئی آدمی یہ تو نہیں کہہ سکتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب پیر کے دن پیدا ہوئے اور آپ نے اپنے پیدائش کے دن روزہ رکھا، تو میں اگر اتوار کو پیدا ہوا یا جمعرات کو پیدا ہوا یا منگل کو پیدا ہوا، تو ہر منگل میں بھی روزہ رکھنا چاہتا ہوں. اس کی شریعت میں اجازت نہیں ہے. اگر کسی بھی انسان کو اس کے پیدائش کا دن اتنا اہمیت اس کو جو دی جائے کہ اس کے اندر روزہ رکھنے کی بات بتائی ہو، یعنی کہ روزہ رکھ سکتا ہو، تو خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کو اس کار خیر کے بارے میں ضرور بتلاتے کہ بھائی آپ لوگ جس دن پیدا ہوئے اس دن کو روزہ رکھا کیجئے، یہ آپ بتائے ہوتے. لیکن ایسا کچھ بھی آپ نے اپنے صحابہ کو نہ بتایا، اور نہ ہی صحابہ میں سے کسی نے آگے بڑھ کر ان کی اپنی پیدائش کے دن کو روزہ رکھا. تو یہ دین کا حصہ بالکل نہیں ہو سکتا، اور دین میں اس کی اجازت نہیں ہے.